سیوادارا نے آج بھائیاں نے بڑی مہما سے رل مل کر کے اور پیر بابے کے نام پر پنارا کیا ہے سنگتا جمائی ٹنڈا ارڈو گدی کی لاز رکھا پیر مہاراج ٹنڈا ارڈو نگر میں آج اور ہمارے اشوک کمار یہ ریپر رانی بڑھونے سے جنہوں نے بابے کا دربار بڑا اچھا دربار سجایا ہے اور پیر بابا آپ کی بھی لاز رکھا بھائی سنیے پیڑی کے بول بابے کے سر میں ٹنڈا ارڈو گدی کے جے جکار
سچے دروار کی